नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, जैसा कि इससे पहले आप लोग कई दिनों से समझे कि 1-2 सालों से शनिचर के दिन वीडियो मैं डालता था और आप लोग देखते थे, आप तमाम दोस्त अहबाब देखते थे। लेकिन अब जो है समझिए कि इसका टाइम हमने दिन जो है बदल दिया है। अब हमने सोचा है कि सोमवार के दिन सुबह 8 बजे के करीब जो है वीडियो हम आपके सामने हर सोमवार के दिन डालेंगे और आप सब लोग देखिएगा। तो आज जो है समझिए कि आपके सामने मैं हाजिर हुआ हूँ सोमवार के दिन और 8 बजे का वक्त है जिस वक्त आप देख रहे होंगे। तो इंशाअल्लाह आगे जो है इसी तरह जो है सोमवार के दिन का सिलसिला चलता रहेगा। तो आज हम आपके सामने दारुल उलूम नज़रतुल उलमा के ताल्लुक से बहुत सारे बच्चों ने सवालात किया है, उन्हीं सवालात के साथ मैं हाजिर हुआ हूँ। मैं आप सबसे गुजारिश करता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ कि पूरी वीडियो जरूर देखें ताकि बात आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाए और कोई कंफ्यूजन ना रहे। जी चलिए आज शुरू करते हैं। आज का सबसे पहला सवाल है, एक साथी लिखे हैं कि दर्जाए सामिना यानी 8th ईयर में डायरेक्ट दाखिला ले सकते हैं और इंजीनियरिंग स्टूडेंट के लिए कोई स्पेशल कोटा है। देखिए सबसे अहम बात यह है कि दारुल उलूम नज़रतुल उलमा के अंदर डायरेक्ट जो है 8 साल जैसे आप कर, जैसे कि आलमियत का आखिरी साल जैसे कि आलिया राबिया। अब डायरेक्ट अगर आप चाहते हैं कि आलिया राबिया में आके एडमिशन लेने नज़रिए के अंदर, ये वहाँ का रूल नहीं, ये नहीं हो सकता है। नज़रिए के अंदर एक चीज तो फिक्स है कि आपको शाख में ब्रांच में 1-2 साल वहाँ तालीम हासिल करनी होगी और ब्रांच से ही आपको नदवा आना होगा। ब्रांच वाले जो है खुद आपका फॉर्म वगैरह जो साल के आखिर में भरेगा और सालाना इम्तहान आपको नदवे के ब्रांच में आके यानी नदवे के अंदर ही आके जो है देना होगा और नदवे वाले जहां आपका सेंटर दे दे एग्जाम सेंटर, वहां आपको इम्तहान देना होगा। तो इसलिए आप जो सोच रहे हैं कि हम आलिया सालिसा हो या आलिया सानिया हो, जिसको अभी पंजुम कहते हैं, शशुम कहते हैं, कि किसी मदरसे में हमने हासिल कर ली तालीम कि जो है 1 साल के लिए हम नदवा चले गए, तो ऐसा नहीं हो सकता है। हाँ, एक चीज है कि आप आलमियत का कोर्स मुकम्मल करके किसी अच्छे इदारे से तालीम हासिल करके आलमियत मुकम्मल करके आप नजरे के अंदर जो है फजीलत में तखस्सुस फिल अदब में हो गया, उसके बाद इफ्ता के अंदर आप एडमिशन ले सकते हैं। तमाम समझिए कि क्लासेज में और जो कोर्स है इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं। आपका एडमिशन हो जाएगा एंट्रेंस में, एग्जाम में यानी बैठना होगा, फिर उसके बाद जिस हिसाब से होगा आपका उस हिसाब से आपको मिल जाएंगे। दूसरा उन्होंने लिखा है कि इंजीनियरिंग स्टूडेंट के लिए कोई स्पेशल कोटा है, उसके लिए भी वही कोटा है, 5 साल का खुसूसी कोर्स है, उसमें आप एडमिशन लें और यानी कि फॉर्म भरें, उसके बाद एग्जाम में बैठे, एग्जाम में अगर पास हो जाते हैं, एग्जाम अगर आप निकाल लेते हैं तो आपका एडमिशन खुसूसी में हो जाएगा। उसके बाद एक साथी ने सवाल किया है, लिखा है कि नदवे से कोई उम्मीद नहीं है। क्यों? इसलिए कि आगे लिखा है कि मेरी बहन के खुला का मसला था, लखनऊ में कोई मुफ्ती था काला सा, सिर्फ आदमी की बहन के शौहर की बात सुन रहा था। अच्छा, ऐसे मासूम मुशीर में औरत, ऐसे मुसीबत में औरत क्यों ना बीजेपी के रिफॉर्म का साथ ले। इन्होंने बहुत ही खतरनाक सवाल किया। देखिए नदवे के अंदर इन्होंने एक मसला लेके गए थे अपने बहन के खुला के ताल्लुक से। तो इनका कहना है कि नदवे के अंदर एक मुफ्ती साहब काला था। तो हमें जो जहाँ तक मालूम है नदवे के अंदर जो दारुल इफ्ता में जो मुफ्ती बैठते हैं, एक जो मुफ्ती शेख नियाज साहब जो हमारे बुखारी के उस्ताद हैं, उस्ताद मुहतरम साहब वो हैं, और उसके बाद मुफ्ती जफर साहब हैं,
ان دونوں کا تو معلوم ہے کہ یہی دو بیٹھتے ہیں، باقی کالے سا کر کے جو ہے وہ ان کے نہیں معلوم، ان کے بارے میں مجھے نہیں معلوم۔ اب کہہ رہے ہیں کہ صرف آدمی کی بہن یعنی کہ یہ شوہر کی بات سن رہا تھا، یعنی مردوں کی ہی بات سنی جا رہی تھی، اس کی بہن کی بات جو ہے وہاں نہیں سنی جا رہی تھی۔ تو کہہ رہے ہیں کہ ایسے مصیبت میں عورت جو ہے بی جے پی کا جو ہے ریفارمز کے ساتھ دیں گے۔ دیکھیے حالات کوئی بھی ہو، جیسا بھی ہو، تو ہمارا جہاں تک اپنا یہ ہے کہ آپ ندوے کے اندر گئے، ٹھیک ہے، اچھی بات، لیکن وہاں دونوں طرف کی باتیں سنی جاتی ہے، دیکھی جاتی ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ پہلے مرد کی بات وہ سنیں گے، پھر اس کے بعد شوہر یعنی کہ بیوی کی یعنی عورت کی بات سنی جائے گی۔ دونوں کی بات سننے کے بعد جو ہے سو کوئی مسئلہ وہ حل نکالیں گے، کوئی فتویٰ دیں گے۔ اب ایسا نہیں کہ شوہر کی بات سن کے جو ہے یا اور فتویٰ دے دے، ایسا نہیں ہوتا ہے۔ کبھی بھی آپ دیکھے ہوں گے جو قاضی لوگ ہوتے ہیں، جو حاکم لوگ ہوتے ہیں، پہلے کے زمانے کے بادشاہ کا واقعہ آپ سنیں دیکھیں، جو واقعی مثلا بادشاہ تھے جو ظلم نہیں کرتے تھے، ان کی باتوں کو، ان کے واقعات کو آپ دیکھیں گے تو اس میں بھی یہی ہے کہ جب بادشاہ کے سامنے کوئی فیصلہ یا کوئی کچھ مار پیٹ کا کوئی کیس آتا تھا تو پہلے بادشاہ جو ہے دونوں کی بات سنتے تھے۔ اور ہم لوگوں نے بچپن میں دیکھا ہے کہ ہم لوگ گاؤں علاقے میں پنچایتی ہوتا، جو گاؤں کے 10-15 لوگ جو مہان لوگوں بیٹھتے ہیں، سب کے سامنے بات رکھی جاتی ہے، دونوں کی بات سنتے ہیں، پھر پنچ لوگ فیصلہ دیتے ہیں۔ تو اسی طرح وہ مفتی صاحب جو ہے شیخ نیاز صاحب ہوئے، مفتی جعفر صاحب ہوئے، جو ہم لوگ استاد ہی ہیں، تو یہ دو کے بارے میں کہ وہ دارالاسلام میں بیٹھتے ہیں، مسئلے مسائل بتاتے ہیں، لیکن اور جو ہے وہ بھی بیٹھتے ہوں گے، لیکن آپ جو ہے تھوڑا سا نظریہ کو بدلیے، ایک پازیٹیو سوچ رکھیے، اور آپ یہ دیکھیے کہ پہلے مرد کی بات سنیں گے، پھر اس کے بعد عورت کی بات، یا عورت کی بات پہلے سنی جائے گی یا مرد، یعنی دونوں طرف کی باتیں سنی جائے گی، پھر فیصلہ ہوگا، پھر جو فتویٰ دیا جائے گا، کوئی مسئلہ مسائل بتائے جائیں گے۔ تو اس لیے آپ بدگمان نہ ہو کسی کے تعلق سے، میں تو یہی کہوں گا۔ اس کے بعد ایک ساتھی لکھے ہیں کہ میں منیر عالم، کیا 2025 میں مجھ کو بھی پی ٹی میں داخلہ مل سکتا ہے؟ نہیں بھائی، نہیں مل سکتا ہے، 2026 میں ہی ملے گا۔ تو اتنے سارے 4-5 سوالات تھے اس ہفتے کے، مجھے امید ہے کہ آپ کے سوالات کے جوابات مل گیا ہوں گے، اور آخر میں یہی کہوں گا کہ جو ساتھی ندوے کے تعلق سے باتیں کہیں ہیں ان سے میں گزارش کروں گا ادباً کہ کسی کے بارے میں ایک طرفہ بات سن کر کے، دیکھ کر کے جو ہے بدگمان نہ ہو، بلکہ دونوں طرف کی باتیں دیکھیں، سنیں، اور ایک پازیٹیو انداز میں، ایک پازیٹیو خیال میں، ایک پازیٹیو سوچ میں کسی کے پاس جائیں تو ایک اچھی سوچ، کہتے ہیں کہ اچھا سوچیے اور اچھا بولیے۔ تو اچھی سوچ اگر ہوگی، پازیٹیو سوچ ہوگی، تو فیصلے بھی اور آپ کی زبان سے جو باتیں نکلے گی وہ اچھی ہی نکلے گی۔ اس لیے کسی کے بارے میں، کسی ادارے کے تعلق سے، یا کسی یونیورسٹی کے تعلق سے، کسی مدارس کے تعلق سے، مساجد کے تعلق سے ہو، خانقاہ کے تعلق سے ہو، علماء کرام کے تعلق سے ہو، کوئی بھی کچھ آ کے بول دے تو ایسا نہیں کہ سنم بکمن عمین کر کے ہم سن لا اور کہیں گے فلاں ایسا نہیں، بلکہ دونوں طرف کی باتیں سنی جائے گی، دونوں طرف کی باتیں رکھی جائے گی۔ یہ نہیں کہ یہ میرے ذات سے ہے تو ان کی بات سنی جائے گی، اور جو دوسرے ذات سے ہے، فلاں علاقے سے ہے، دوسرے شہر کا ہے، تو ان کی بات نہیں سنی جائے گی، وہی غلط ہے اور ہم صحیح ہے۔ تو ایسا نہیں ہوتا، بلکہ دونوں طرف کی باتیں سنی جاتی ہے، اور فیصلہ جو ہے یک طرفہ نہیں ہونا چاہیے، بلکہ دونوں کے حق میں بہترین فیصلہ ہونا چاہیے۔ تو چلیے مجھے اجازت دیجیے، پھر انشاءاللہ آپ کی اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے حاضر ہوں گے، اور آپ کے ذہن میں کوئی بھی سوالات ہو، کوئی مسئلے مسائل ہو، اسلامی سوالات ہو، تو آپ ضرور پوچھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کے سوالات کے جوابات دینے کی میں کوشش کروں گا اگلی ویڈیو میں بھرپور طریقے سے۔ چلیے مجھے اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔